السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں حافظ محمد طہٰ شاہد خان ایف وی کریٹیو ٹی وی کے ذریعے ایک بہت ہی خوبصورت اور اہم پیغام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ جیسا کہ آپ تمام احباب جانتے ہیں کہ گرمی کے دن ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ان گرمی کے دنوں میں گرمی کی شدت بھی اپنے عروج پر ہے۔ ہم ان دنوں میں اپنا تو بہت خیال کرتے ہیں، لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ساتھ ساتھ پرندوں کا بھی خیال کریں۔ جیسا کہ کچھ لوگوں نے اپنے گھر میں بھی پرندے رکھے ہوئے ہیں، اسی طرح میں نے بھی کچھ پرندے اپنے گھر رکھے ہوئے ہیں۔ اپنے پرندوں کے ساتھ ساتھ ہمیں ان پرندوں کا بھی خیال کرنا چاہیے جو کہ آزاد گھومتے ہیں۔ بے شک ہمارا یہ یقین ہے، یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو رزق عطا کرتا ہے، اور ہمیں بھی اللہ تعالیٰ رزق عطا کرتا ہے، بلکہ پوری کائنات میں جو بھی مخلوق ہے اسے اللہ تعالیٰ رزق عطا کرتا ہے۔ ہمیں اپنے ساتھ ساتھ ہی ان آزاد پرندوں کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ اب ان کا خیال ہم کس طرح کریں گے؟ ہم ان کا خیال اس طرح کریں گے کہ ہم ایک پانی کا برتن اور ان کے لیے دانہ اپنے گھروں کی چھتوں پر رکھیں۔ دیکھیں، اللہ تعالیٰ پتھر کے اندر کیڑے کو بھی رزق عطا کرتا ہے، لیکن اس کا کوئی نہ کوئی ذریعہ ہوتا ہے، ڈائریکٹ رزق اس تک نہیں پہنچتا، اور اگر پہنچے بھی تو وہ اللہ تعالیٰ کے غیب کے خزانے سے پہنچتا ہے، لیکن اس کا بھی کوئی نہ کوئی ذریعہ تو ضرور بنتا ہے۔ تو کیوں نہ ہم ایسا ذریعہ بنیں جو کہ ان پرندوں تک آسانی کے ساتھ ان کے کھانا اور پانی کی رسائی، کسی بھی اپنے گھر کے کسی بھی برتن میں پانی اور دانے کا اہتمام کرے تاکہ ان پرندوں کا بھی خیال رکھا جا سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور میرا یہ پیغام آپ کو پسند آیا ہے، تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور کمنٹ سے ہمیں بتائیں کہ آپ کو یہ پیغام کیسا لگا۔ اسی کے ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔